یاردم بشنو این لالا افغان من رهم به حالیم کن این سر و خیرمان من لالا و گل در چمن. These songs are dedicated to the days and nights and all the situation and everything for Afghanistan. The songs that me and Zeb recently recorded, we came together after a very long time. We struggled to get together at first. Aapne Afghan jo ek singer the shamali Afghan, ان کے ساتھ آپ نے کولیبریٹ کیا, اور کیوں آپ نے یہ سوچا کہ میں ایک افغان سنگر کے ساتھ کروں, وجہ کیا تھی؟ گھر میں میرے ہمیشہ سے افغانی میوزک سنا ہے, کیونکہ جب 80s میں یہاں پہ افغان ریفیوجیز آئے تھے پاکستان میں تو اور یہاں پہ سیٹل ہوئے تھے, تو ان میں سے بہت بڑے بڑے فنکار بھی پاکستان میں آئے. اس دوران میری نانی کو کیونکہ بہت شوق تھا تو ہمارے ہاں ہمیشہ لائیو پرفارمنسز ہوتی تھیں افغان میوزیشنز کی, اور ایک ان میں سے ایسے میوزیشن تھے جن کو میری نانی نے اپنا بیٹا مانا ہوا تھا. ان کا نام تھا شاولی, استاد شاولی. تو شمالی جو ہیں ان کے بیٹے ہیں. اچھا, جب یہ شمالی افغان کے ساتھ آپ نے یہ ویڈیوز بنائی اور یہ میوزک سارا بنایا, تو یہ کیسے پورا کیا پروسیجر تھا, کس طرح سے تھا, پلاننگ تھی کہ اس طرح سے آپ لوگ بنا لیں گے, اور پھر آپ کو یہ اس وقت آئیڈیا تھا کہ کچھ مہینے بعد سچویشن ایسی ہوگی کہ یہی چیز جو ہے بڑی امپورٹنٹ بن جائے گی؟ پلاننگ تو ہماری تھی کہ ہم لوگ کوئی کام ساتھ کریں گے, بس ادھر تک پلاننگ تھی. ہم نے بہت کوشش کی ملنے کی, مل نہیں پائے. تو جب وہ آئے اور ان کو میں نے سنا, پھر سے ایسی آواز پشتو میں اور دری میں میں نے سنی ہی نہیں تھی. ایک ان کے والد صاحب کی سنی تھی, لیکن ان کا اور بھی منفرد انداز ہے. تو میں نے تو وہ پھر لالچ ہوتی ہے کہ اور کام کریں. آپ یقین کریں کہ ایک ہفتے کے اندر اندر کچھ ایسی برکت تھی اس میں کہ ہم لوگوں نے 3 ویڈیوز ریکارڈ بھی کر لیے, شوٹ بھی کر لیے, سب کچھ ہو گیا. اور یہ پورا سیٹ جو آپ کے گھر کے لان میں لگا, ہمارے گھر. ہم کہہ رہے تھے کہ یہ گھریلو پروڈکشنز ہے, کیونکہ امی جو ہیں وہ چائے بنوا رہی تھیں اور بریانیاں بنوا رہی تھیں, اور جو ہے میرے نیسز اور نیفیوز جو تھے وہ یو نو پروڈکشن کے لیے آگے پیچھے بھاگ رہے تھے, کیونکہ آبویسلی کووڈ کا وقت تھا اور ہم لوگ زیادہ بڑا کرو نہیں رکھ سکتے تھے اور اسٹوڈیوز بھی نہیں جا سکتے تھے, اسٹوڈیوز بند تھے. تو گھر کے لان میں ہم لوگوں نے یہ ساری چیزیں کی. ہم لوگوں نے ڈیسائڈ کیا تھا کہ اس کو اس سال کے اینڈ میں ریلیز کریں گے. جس طرح سے حالات بدلے تو ایک دم سے اٹ بیکیم این امپورٹنٹ ورک ٹو ریلیز. آپ کا ایک کانسرٹ پلان تھا کابل میں جو کہ آپ نے 27 اگست کو کرنا تھا, تو وہ نہیں ہو سکا, جو بھی پولیٹیکل سچویشن تھی اس وجہ سے بھی نہیں ہو سکا. تو آپ کے ریگولر بیسس پہ جاتی تھی افغانستان وہاں پہ پرفارم کرنے؟ ریگولر تو نہیں, لیکن جاتی تھی. مطلب کوئی 3-4 تو وزٹس میرے ہوئے ہیں افغانستان. تو نارملی ہمارے ہاں ایک بڑا ڈفرینٹ جو ہمیں میڈیا دکھاتا ہے افغانستان کے حوالے سے کہ کلچرل کوئی چیز ہمیں نظر نہیں آتی سوائے اس کے مار دھاڑ, قتل و غارت یا جو بھی وہاں پہ ایک انسرٹنٹی ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے. تو جب آپ وہاں پہ کانسرٹس کیے آپ نے, تو کس طرح کا فیڈ بیک تھا, کیسی آڈینس ہوتی تھی, کیا کس طرح سے وہ میوزک کو انجوائے کرتے تھے, اور کتنا میوزک سنا جاتا ہے وہاں پہ؟ آپ کو ایک بات بتاؤں تو لاہور سے بہتر سن کا آ رہا ہے وہاں پہ. سننے کا بہت ڈھنگ آتا ہے انہیں, اور میوزک کے تو وہ دیوانے ہیں. مطلب ہر جگہ آپ چھوٹے سے تکہ شاپ میں بھی جائیں گے نا تو وہاں پہ لائیو میوزک ہوگا, کوئی رباب بجا رہا ہوگا, گانے گا رہے ہوں گے. تو گانا, پوئٹری, یہ ساری چیزیں بہت بڑی مطلب اس جگہ کی کلچر, مطلب ان کے خون میں ہے یہ. اور ان کو میوزک سننا بہت پسند ہے اور وہ چپ کر کے سنتے ہیں. دوسری بات یہ کہ ان کو سمجھ بہت ہے, اور کلاسیکل میوزک سے اسپیشلی جو یو نو ایسٹرن کلاسیکل میوزک ہے اس سے ان کو بہت لگاؤ ہے. تو ٹھمری, غزل, کلاسیکل جو وہ اگر آپ اس طرح کی کوئی چیز پیش کریں تو سب لوگ بہت خوشی سے سنتے ہیں.